अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ अमान से होंगे, खुशबाश होंगे। सियासी तज्ज़ियों और तबसरों के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। और जनाब, आप लोगों ने थंबनेल पे भी रीड कर लिया होगा आज का जो रनडाउन है, थोड़ा सा आपको बता देती हूँ। एक तो आज मैंने आपको बताना है कि इमरान रियाज खान जो है पिछले दिनों पाकिस्तान से फ़रार हो गए थे अपनी फैमिली समेत। तो अब उनका पता चल गया है कि किस मुल्क में जाकर उन्होंने पॉलिटिकल असाइलम लिया है, किस तरह से वो यहाँ से भागे हैं फैमिली को लेकर, क्या तफसीलात हैं। पीटीआई के अपने ही लोगों को उन्होंने धमकियां देना शुरू कर दी हैं, आपस में गुत्थम गुत्था हो गए हैं, बल्कि पंजाबी में कहते हैं कुत्या कुत कुत हो गए हैं। वो क्या मामला है आपके सामने रखूंगी। इसके अलावा आज मैंने आपको बताना है कि इमरान खान ने तलब किया गंडापुर को और गंडापुर की इंतहाई बेइज्जती की। उसके बाद जेल में थप्पड़ पड़े हैं खान साहब को। ये क्या तफसीलात हैं तमाम खबरों की, तो चलिए वन बाय वन जो है वो मैं आपके सामने रख देती हूँ। अच्छा जी, जो पहली खबर मैंने आपके साथ शेयर करनी है, इसके बारे में आपको ये तो पता चल गया होगा कि ये बातें फैल रही हैं कि जो गंडापुर हैं उनसे इमरान खान बहुत बुरे तरीके से नाराज़ हो गए हैं। गंडापुर की काफ़ी उन्होंने क्लास भी ली है और कुछ लोग कह रहे थे कि पहले सदारत वापस ली गई, फिर कहा गया कि जी वो वज़ीर आला के मनसब से भी जो है वो छोड़ के जा रहे हैं। और अब जो खबर आपके साथ शेयर कर रही हूँ, ज़रा मुलाहिज़ा फरमाइएगा कि बुशरा बीबी की गिरफ्तारी जब हुई थी उसके ऊपर एहतजाज क्यों नहीं किया। इसके ऊपर भी क्लास हुई है गंडापुर की और इमरान खान जो है वो बहुत ज़्यादा बरहम हुए हैं। अब ये क्या कहानी है, ज़रा ये भी मुलाहिज़ा फरमाइएगा। अब खबर के मुताबिक आपको बता दूं कि इमरान खान ने मुलाकात में गंडापुर के ऊपर काफ़ी बरहमी का इजहार किया और इमरान खान ने उनको ये भी कहा कि बुशरा बीबी की जिस वक्त गिरफ्तारी हुई थी उस वक्त खैबर पख्तूनख्वा में कोई एहतजाज क्यों नहीं हुआ। उनका कहना था उनका कहना था जनाब कि अली अमीन से मुलाकात में इमरान खान ने खैबर पख्तूनख्वा में करप्शन की रोकथाम के इकदाम के ऊपर जोर दिया, क्योंकि बहुत सारे लोग जो हैं वो जाकर गंडापुर के हवाले से इमरान खान को ये भड़का रहे हैं कि जी गंडापुर जो जितनी भी करप्शन कर रहे हैं सारा पैसा खुद खा रहे हैं। जबकि गंडापुर ने पिछले दिनों में क्या कहा था कि हम तो बड़ी तादाद में जो पैसा है वो इमरान खान के वकला को दे रहे हैं जो उनके केसेस लड़ रहे हैं। अब बानिए पीटीआई यानी इमरान खान ने कहा कि सूबे में करप्शन की कई कहानियां और तफसीलात सामने आ रही हैं। करप्शन और ख़राब कारकर्दगी की आइंदा अगर कोई शिकायत मौसूल हुई तो फिर तुम देखना। इमरान खान ने अली अमीन को हुकूमती अमूर में आतिफ खान समेत पार्टी रहनुमाओं से मुशावरत की हिदायत भी की और वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा जो है उनको ये भी कहा कि गुड गवर्नेंस के ऊपर जोर दो। अब इमरान खान ने अली अमीन की मोहसिन नकवी के साथ जो तस्वीर हैं उनके ऊपर दोबारा से नागवारी का इजहार भी किया, क्योंकि आपको पता है कि पिछले दिनों बड़े बगलगीर होकर ये मिल रहे थे उनके साथ। और मुलाकात में इमरान खान ने गंडापुर को ये हिदायत भी की कि मोहसिन नकवी का रफीके खास बनने के बजाय गवर्नेंस के ऊपर ध्यान दो। गुज़श्ता दिनों इमरान खान ने वज़ीर आला यानी गंडापुर जो है उनको पार्टी की सूबाई सदारत से हटा दिया था, वो तो आपने सुन लिया था। उनकी जगह पे जुनेद अकबर जो कि उनके दुश्मन या राइवल के तौर पे जाने जाते हैं उनको रख लिया था। उसी वक्त पता चल गया था कि मामलात कहाँ से कहाँ तक पहुंच चुके हैं। 17 जनवरी को एहतसाब अदालत ने इमरान खान की अहलिया को 190 मिलियन पाउंड केस में 7 साल की सजा सुनाई थी और उसके बाद पूरे खैबर पख्तूनख्वा को उलट पलट क्यों नहीं कर दिया। इस एतराज़ के ऊपर इमरान खान जो है वो काफ़ी नाराज़ है। इसके अलावा आपको याद होगा बुशरा बीबी की जो बहन है मरियम बट्टू, उन्होंने भी बड़े इल्जामात लगाए थे गंडापुर के ऊपर। उन्होंने भी कहा था कि जो 26 नवंबर को धरने से बुशरा बीबी भागी थी, दरअसल वो भागी नहीं थी बल्कि गंडापुर अपने साथ उनको लेकर गए थे। एक और भी अंदर की खबर है मेरे पास जो मैंने आपके साथ शेयर करनी है। मुझे ये पता चला है जनाब मेरे ज़राए से कि जो गंडापुर हैं उनकी शिकायत सबसे पहले बुशरा बीबी ने जाके खान साहब को की है और बुशरा बीबी ने खान साहब को जो शिकायत की है ज़रा वो भी मुलाहिज़ा फरमाइए। उन्होंने कहा कि ये जो गंडापुर है ना, इसने मुझे कहा था कि ये धरने की जगह जो है ये छोड़ दो और इन्होंने मुझे ये भी कहा था कि आप बार बार धरना करने आ जाती हैं तो ये जलसे जुलूसों से ना आप परहेज़ करें और आपकी ज़मानत जो पिछली है वो मैंने ही करवाई है, लिहाजा आप इस चीज़ से बाज आ जाएं। तो इस बात के ऊपर गुस्सा खा के ना इमरान खान ने, क्योंकि बुशरा बीबी ने इमरान खान को ये भी भड़काया कि ये जो गंडापुर ने कहा ना कि मैंने आपकी ज़मानत करवाई थी और आप जो है वो एहतजाज जुलूस ना करें, तो अब ये जो मुझे सज़ा हुई है ना ये इसीलिए हुई है क्योंकि बुशरा बीबी के अकॉर्डिंगली जो गंडापुर हैं उनकी कुर्बतें जो हैं वो स्टैब्लिशमेंट के साथ ज़्यादा हैं और मोहसिन नकवी के साथ भी ज़्यादा हैं। लिहाजा बुशरा बीबी को ये लगता था कि गंडापुर का पत्ता साफ करना बड़ा ज़रूरी है। लेकिन शुरू में कहने वाले कहते हैं कि खान साहब ने कहा कि आहिस्ता आहिस्ता इसको पीछे हटाएंगे, एकदम से पीछे नहीं हटा सकते, इसीलिए पहले सदारत वापस ली और अब ये सब चीज़ें की जा रही हैं। जबकि उमर अयूब जो है वो इन तमाम चीज़ों को रूमर्स करार दे रहे हैं। बहरहाल जो भी करार दे रहे हैं मैंने आपको खबर देती है। अब एक और बड़ी मज़ेदार खबर है।
اور خبر یہ ہے کہ جتنے بھی یوتھی ہیں نا جو اپنے آپ کو عمران خان کا بڑا لائل ثابت کر کے اور جھوٹی خبریں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر کے ڈالر کماتے ہیں، وہ سب آپس میں کتوں کی طرح لڑ پڑے ہیں۔ اب وہ کیوں؟ آپ کو یاد ہوگا کہ کچھ دن پہلے ہمارے ملک سے فرار ہوئے ہیں عمران ریاض خان اپنی فیملی سمیت۔ اب ان کے بارے میں بہت ساری قیاس رائیاں ہو رہی تھیں، کوئی کہہ رہا تھا کہ وہ پولیٹیکل اسائلم لے کر امریکہ جا رہے ہیں، کوئی کہہ رہا تھا کہ وہ عمان چلے گئے ہیں، کوئی کہہ رہا تھا وہ دبئی بھاگ گئے ہیں۔ اب ایسے میں جناب ہوا کیا کہ عادل باجا اور سلمان احمد جو ہیں انہوں نے یہ دعویٰ کیا تھا کہ عمران ریاض خان جو ہیں وہ پولیٹیکل اسائلم لے کر امریکہ بھاگ گئے ہیں۔ اب ذرا سنیے گا، یہ عمران ریاض خان نے ایک ٹویٹ کیا، لکھتے ہیں سلمان احمد کو ٹویٹ کر کے کہ سلمان پلیز فار گیو می دیٹ آئی ٹاک ٹو یو، کہ مجھے معاف کرو جو میں نے تم سے بات کی، یو پٹ می اینڈ مائی فیملیز لائف آن رسک، تم نے میری اور میری فیملی کی لائف کو خطرے میں ڈال دیا ہے، پلیز لیو اس alone، پلیز ہمیں اکیلا چھوڑ دو، اینڈ آئی نیور ایور اپلائڈ فار اینی اسائلم ٹو اینی کنٹری، آئی ایم ناٹ ٹچ ود UN or almost any dozens of international organizations but no one did this to me، جزاک اللہ۔ اب یہ دھمکیاں دے رہے ہیں عمران ریاض خان کس کو؟ سلمان احمد کو۔ اب سلمان احمد کے بارے میں آپ کو پتا ہے کہ عمران خان کے دیرینہ دوست ہیں، 25-30 سال پرانی دوستی عمران خان نے توڑ دی ہے، کیونکہ پچھلے دنوں انہوں نے بشرا بی بی کے اوپر تنقید کی تھی اور عمران خان نے سلمان احمد سے اپنا تعلق توڑ لیا تھا۔ اب عمران ریاض خان جو ہے وہ سلمان احمد کو وارننگ دے رہے ہیں کہ تم نے میری اور میری فیملی کی لائف کو تھریٹ میں ڈال دیا ہے، یہ بات اناؤنس کر کے کہ میں امریکہ بھاگ رہا ہوں اپنی فیملی کے لیے۔ اچھا، پھر اس چیز کو کس نے انڈورس کیا؟ عادل باجا نے۔ اس نے لکھا سلمان بھائی دیر از نو ایشو بٹوین اس، آئی شیئرڈ دا نیوز اباؤٹ ہز ویزا ایٹ یور انسسٹنس۔ عادل باجا نے بھی اصل میں اس چیز کا کلیم کیا تھا کہ یہ عمران ریاض خان جو ہیں یہ بھاگ گئے ہیں اور یہ امریکہ جا رہے ہیں اب اور پولیٹیکل اسائلم لے رہے ہیں، اور اس کے اوپر سلمان احمد جو ہے انہوں نے ان دونوں شخصیات کو جو ہے یعنی کہ عادل باجا کو اور ساتھ میں عمران ریاض خان کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ آئی ریئلائز that since yesterday both of you and your vast network of fans are going crazy attacking each other، کہ میں دیکھ رہا ہوں کہ تم لوگ ایک دوسرے کے اوپر جو ہے وہ اٹیک کر رہے ہو۔ اب معاملہ کیا ہے کہ عمران ریاض خان اس بات کو چھپا رہے ہیں کہ وہ پولیٹیکل اسائلم لینے جا رہے ہیں، قصور تو اس کا ہے جس نے پاکستان سے اس کو فرار ہونے دیا یا فرار ہونے میں مدد کی ہے۔ دوسری طرف یہ عادل باجا اور سلمان احمد جو ہے وہ کتوں کی طرح آپس میں لڑ رہے ہیں، اور تیسرا بندہ اس میں جو ہے نا جو کتوں کی لڑائی دیکھ رہا تھا اور پھر وہ کریڈٹ لینے کے لیے خود آ گیا، وہ ہے جی صدیق جان للی۔ اب صدیق جان للی بھائی جان کیا کہہ رہے ہیں؟ انہوں نے تو ویسے ہی پٹھا بٹھا دیا نا عمران ریاض خان کا، وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ بات بالکل صحیح ہے، عمران ریاض خان جو ہیں وہ جا رہے ہیں۔ کیا کہا؟ ہیو اے لک۔ عمران ریاض خان صاحب کو 3 سے 4 ملکوں نے یہ آفر کر دی ہے یا کمٹمنٹ دے دی ہے کہ انہوں نے جب انٹرنیشنل کچھ آرگنائزیشنز نے کچھ ایسی چیزیں شیئر کی ان ملکوں کے ساتھ، تو انہوں نے کہا کہ جی آپ کا معاملہ بہت سینسٹیو ہے اور بالکل آپ کی جان کو خطرہ ہے، اور آپ کو ہم آپ کی فیملی سمیت آپ کو آفر کرتے ہیں کہ آپ فوری طور پہ آپ ہمارے ملک آئیے، اور مطلب 2 ملکوں نے تو ایسا سمجھے کہ ویزے بھی جاری کر دیے ان کے اور ان کی فیملی کے۔ اب یہ فیصلہ عمران ریاض خان صاحب کو کرنا ہے کہ وہ کس ملک جاتے ہیں۔ 4 ملک ہیں جنہوں نے کمٹمنٹ دے دی ہے، اور میری اطلاع یہ ہے کہ 2 نے ویزے بھی جاری کر دیں ان کو، اور وہ اب فیصلہ عمران ریاض خان صاحب کو کرنا ہے کہ وہ کب ادھر موو ہوتے ہیں فیملی سمیت، اور ہم سب کی یہ مشورہ بھی ہے، خواہش بھی ہے اور دعا بھی ہے کہ وہ جہاں پہ وہ جا سکتے ہیں وہاں پہ وہ جائیں، کیونکہ آپ کو پتہ ہے نا کہ دنیا کے کئی ممالک ہیں جو پاکستان سے زیادہ پاکستانیوں کے لیے غیر محفوظ ہیں۔ اچھا شریف صاحب کو دیکھیں کیا ہوا، اس لیے ہم یہ چاہتے ہیں کہ اس ملک میں وہ پہنچ جائیں، ان 4-5 ملکوں میں سے کسی ملک میں پہنچ جائیں جہاں پہ اٹیمپٹ تو دور کی بات ہے، کوئی سوچتے ہوئے بھی کہاں پہ کہ وہاں پہ عمران ریاض خان کو ہاتھ بھی لگایا جا سکتا ہے۔ ٹھیک ہے، اللہ تعالیٰ حفاظت کرنے والا ہے، لیکن آپ کو پتہ ہی ہے صورتحال کا۔ تو آپ نے یہ سارا جھگڑا دیکھ لیا، سن لیا، اب آپ کو ہنسانے کے لیے ایک بڑی چیز دکھاتی ہوں۔ یہ آپ کے سامنے پی ٹی آئی کا آفیشیل اکاؤنٹ ہے، یہ جو پچھلے دنوں شب معراج گزری ہے، آپ کو پتہ ہے معراج پہ ہمارے جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہیں وہ گئے تھے آسمان کی بلندیوں میں، کہاں کہاں جنتیں دیکھی تھیں، اللہ تعالیٰ سے ملاقات کے لیے گئے تھے۔ تو انفارچونیٹلی پی ٹی آئی والوں کو یہ نہیں پتا کہ شب برات میں اور شب معراج میں فرق کیا ہوتا ہے۔ محترم لکھتے ہیں ان کا جو آفیشیل اکاؤنٹ ہے خان صاحب کا کہ تمام امت مسلمہ کو شب برات مبارک ہو۔ تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ عمران خان نے مطلب صوفیزم کے اوپر یونیورسٹی بنائی تھی، یہ صوفیزم سکھانا تھا کہ شب برات کو شب معراج میں جو ہے وہ بدل دو، یہ ریاست مدینہ بنانی ہے، مطلب کہ بیوی یہودی، بیٹے آگے اسرائیل کے رہائشی، اور بتا رہے ہیں پورے کنٹری کو کہہ رہے ہیں کہ جناب آپ سب کو شب برات مبارک ہو۔ اب اس سے آگے میں کیا کہوں؟
چلتے ہیں جی اگلی خبر پہ. یہ ایک اکاؤنٹ ہے جی خالد مزاری کا. ان کے اکارڈنگلی انہوں نے کہا ہے کہ عمران خان کو جیل میں تھپڑ پڑے ہیں دوبارہ سے. ان کی خبر کے اکارڈنگلی وہ کہتے ہیں کہ بڑی خبر، کل رات عمران خان کو ایک اور تھپڑ پڑ گیا. جیل عملے کے ساتھ بدتمیزی کرنے پر ایک سینئر افسر نے عمران خان کو زبردست تھپڑ رسید کر دیا. اب اس خبر میں کتنی حقیقت اور صداقت ہے یہ تو خان صاحب جب کل کو آئیں گے باہر تو خود ہی اپنی کہانیاں بتایا کریں گے کہ میں کال کوٹری میں تھا، مجھے روز تھپڑ پڑتے تھے، میرے ساتھ یہ ہوتا تھا وہ ہوتا تھا. بہرحال یہ تو اپنا اپنا نصیب ہے، کوئی تھپڑ کھا رہا ہے اور کوئی دن رات ترقی کے لیے کام کر رہا ہے. اور اسکرین کے اوپر آپ کو یہ گوادر ایئرپورٹ نظر آ رہا ہوگا، ٹوٹلی فعال ہو گیا ہے. کہاں گئے وہ لوگ جو کہتے تھے کہ یہ بلوچ قوم کے لیے جو ہے وہ بڑا نقصان دہ ثابت ہوگا؟ آج آپ دیکھیں کہ یہی گوادر ایئرپورٹ آج سے 6 سال پہلے آپریشنل ہو جانا تھا، لیکن انہی کی حرکتوں کی وجہ سے، عمران خان کے سی پیک کو بند کروانے کی وجہ سے، پاکستان کو ڈیفالٹ کرانے کی کوششیں کرنے کی وجہ سے، پاکستان کو سری لنکا اناؤنس کرنے کی وجہ سے، پاکستان میں پی آئی اے کا بھٹا بٹھا دینے کی وجہ سے آپ لوگوں نے دیکھا کہ پاکستان نے پچھلا جو 6 سالہ دور ہے یہ کیسا دیکھا ہے، یا جو 4 سالہ خان صاحب کا خاص طور پہ دور تھا وہ کیسا دیکھا ہے. تو بہرحال جو کچھ بھی آپ سوچتے سمجھتے ہیں یہ آج کا ویڈیو تھا. آپ آئیے کامنٹ سیکشن میں شیئر کیجئے، پرسنلی جواب دوں گی. مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا. چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نے کے